सुना जा रहा है कि यानी जो गवर्नर तब्दील हो रहे हैं और उसमें सरफ़हरिस्त जो उम्मीदवार हैं वो बशीर मेमन साहब हैं मुस्लिम लीग के जो सदर हैं एक्स DG FIA। जी तो सुना तो जा रहा है कि ऐसा हो रहा है, लेकिन फ़र्क क्या पड़ेगा? क्या फ़र्क पड़ सकता है? एक बंदे की तब्दीली होगी एक बड़े घर से, उससे ना पाकिस्तान पे कोई फ़र्क पड़ेगा, ना आवाम पे कोई फ़र्क पड़ेगा, ना सियासत पे कोई फ़र्क पड़ेगा। ठीक, लेकिन क्या आपको लगता है कि MQM मान जाएगी इतनी आसानी से? जो भी एक आईनी ओहदा तो है उनके पास। वो आपने फिल्म देखी है कभी, हसीना मान जाएगी? हसीना तो खैर फरार हो गई, लेकिन हसीना मान जाएगी कभी देखी थी? नहीं सर, मैंने नहीं देखी। या आप अब हसीना कौन है यहाँ पे सर? मेरे से तो आप छोटी होंगी, मेरे से तो आप छोटी होंगी, लगती तो नहीं है, लेकिन मैं कह के आपको खुश कर देता हूँ। इशू ये है कि आपको क्या लगता है यानी कि MQM मान जाएगी? कोई नेल्सन मंडेला MQM के लीड कर रहा है, कोई बड़ी असली जीती हुई कोई जमात है आगे से, कोई उन असूलों वाली जमात है, कोई नज़रिए वाली जमात है, या हमारी सियासत असूलों वाली है, नज़रिए वाली है, या यहाँ कोई असूलों की बात होती है? पावर गेम है। अगर आप इस तरफ आप ये करने जा रहे हैं तो हमारे साथ ये कर दें, ये करने जा रहे हैं तो हम ये कर दें, इसी तरह ही है। क्या MQM मान जाएगी सारी? आपने वो एपिसोड नहीं देखे थे ड्रामे अल्ताफ़ हुसैन साहब के उधर से चौधरीओ लंबरदारों फ़ोन होल्ड करके वाशरूम चले जाते थे, ये इधर भाई जिंदाबाद, भाई ना करें, भाई मैं जा रहा हूँ, मैं तुम्हें छोड़ रहा हूँ, ना भाई ना भाई ना भाई ना भाई। क्या हुआ उसके बाद? हर हुकूमत में शामिल, हर अपोजिशन में शामिल, हर बुरे में शामिल, हर अच्छे में शामिल। क्या करना है उन्होंने? मान जाएंगे, इसी तनख्वाह पे गुजारा करेंगे। और अदर वे अराउंड इसको देखते हैं इस एंगल से कि अगर लेट्स सपोज के पीपल्स पार्टी और नून लीग के अंदर जो बातचीत हो गई है और नून लीग अपना गवर्नर मेमन साहब को लगा देते हैं, तो क्या हम इस तरफ आ जाएंगे अब के पंजाब के अंदर भी पीपल्स पार्टी अपना शेयर फिर अब मांगेगी काबीना से और बाकी चीज़ों में? बकरा है ये वो लोग हैं फरवाद जो अपने पाव भर गोश्त के लिए पूरा बकरा हराम कर देते हैं, और इन लोगों से कुछ भी बईद है। देखें पीपल्स पार्टी को प्रॉब्लम क्या है, अगर हम हालांकि यकीन करें इन टॉपिक्स पे गुफ्तगू करना दुनिया का फजूल तरीन काम है, लेकिन चूँकि आपकी रिस्पेक्ट में मैं कर रहा हूँ कि अब पीपल्स पार्टी के प्रॉब्लम क्या हैं। पीपल्स पार्टी का प्रॉब्लम ये है कि उसका सदर तो बन गया जरदारी साहब, जिनको किसी अस्पताल में होना चाहिए था, अल्लाह उनको लंबी ज़िंदगी दे सेहत के साथ, वो ऐवान सदर एक बड़े आ गए, उनके बजट भी बढ़ गए, मालियों के, गार्डन के, गाड़ियों के, तो वो अल्हम्दुलिल्लाह वो ठिकाना उनको मिल गया। उन्होंने अपनी बेटी को खातून अव्वल बना दिया, वो ठिकाना मिल गया। बिलावल को लाइन में लगा दिया कि जा पुत्र तू सारी मुलाकातें खुफिया और ओपन मुलाकातें तू करनी है, अगला वज़ीर आज़म तू है, लाइन में लग गए। सिंध मिल गया, बलूचिस्तान मिल गया, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब एफिड्रीन वाले, हज स्कैंडल वाले, तुर्क खातून अव्वल के हार वाले और ख़त ना लिखने वाले, और उनको भी चेयरमैन सेनेट मिल गए। 2 गवर्नर भी उन्होंने खड़का दिए। अब प्रॉब्लम क्या है? आखिरी प्रॉब्लम वो ये है कि पंजाब कभी मिनी लाड़काना होता था, पंजाब मुस्लिम लीग नून के हाथ से इस वक्त इस घड़ी तक छिन चुका है। अच्छा। और वो तहरीक इंसाफ की झोली में है पके हुए फल की तरह। अब पंजाब में कोई 19-20 हम जो भूखे तरसते हुए उनको कोई थोड़े से ब्यूरोक्रेसी लग जाए, अपने अफसर लग जाएं, फंड्स मिल जाएं, तो ये बारगेन छोटी मोटी चलती रहेगी, होती रहेगी और आगे बढ़ता रहेगा। मुस्लिम लीग के मसाइल क्या हैं? मुस्लिम लीग के मसाइल इससे बड़े हैं। मुस्लिम लीग अल्हम्दुलिल्लाह अपने ताबूत में खुद कीले लगा रही है। नवाज शरीफ की लॉन्चिंग नाकाम हो चुकी, वो पता नहीं कहाँ हैं, किधर चले गए। मैं उन सारे दानिशवरों को भी ढूंढ रहा हूँ जब वो लंदन से बाद में चले थे, ये पहले ही पुष्ट
وہ نہیں, وہ پشت مبارک جہاز کی نظر آ گئی, وہ جہاز کا منہ مبارک نظر آ گیا, جہاز کا پر مبارک نظر آ گیا, جہاز اس حدود سے نکل کے اس حدود میں داخل ہو گیا, جہاز اڈیالہ جیل کے اوپر سے آیا تو اندر نعرے لگائے گئے, اڈیالہ جیل کے اوپر سے جب گزرا, جہاز اترا تو ہمارا سارا نظام سرنڈر کر گیا. نواز شریف صاحب کے ہاتھ پہ تو کبوتر ہے, کبوتر جو ہے اس نے آنکھوں میں آنکھیں ڈالی ہوئی ہیں, دونوں ایک دوسرے کو, نواز شریف صاحب ان کو گانے سنا رہے ہیں, وہ کبوتر کو گانے سنا رہے ہیں, پھر کبوتر اڑ گیا, پھر طوطے اڑ گئے, پھر پتہ نہیں سارے ہی اڑ گئے. تو اب ماشاءاللہ وہ سارے غائب ہو چکے ہیں. مسلم لیگ نے اپنے, مسلم لیگ کا پرابلم یہ ہے کہ وہ اس کو پتہ ہے کہ ساڈا پنجاب گیا, نمبر 1. دوسرا, الیکشن آڈٹ ہو گیا, اسی گئے. نمبر 3, ہمارے پاس گورننس پرفارمنس ہے کوئی نہیں. حسینہ جو فرار ہوئی ہے بنگلہ دیش سے, حسینہ جس نے جو مانی نہیں اور فرار ہو گئی, حسینہ کا پھر بھی اس کے پاس کوئی چند چیزیں تھیں کہ میں نے غربت سے لوگوں کو نکالا, میں نے انڈسٹری کو بوم دیا, میں نے ایکسپورٹ بڑھائی. ساڈے کول تو وہ بھی کوئی نہیں. پھر اس کے بعد یہ ہے کہ اگر ہمارے مقدمے کھل گئے, پھر اس کے بعد نواز شریف کی لانچنگ ناکام ہوگی, اب ہم کیا لانچ کریں. تو پھر یہ ساری چیزیں مسلم لیگ کی ہیں, اور مسلم لیگ چاہتی ہے کہ پیپلز پارٹی جڑی یہ بدنامی رسوائی ہے ساڑھے نال مل کے لوے, تو وہ اور وہ چاہتی ہے کہ عمران خان پر اگر کوئی سنگین مقدمہ چلانا ہے تو ہمارے ساتھ کھڑی ہو, اور اگر پی ٹی آئی پر پابندی لگانی ہے تو ہمارے ساتھ کھڑی ہو, اگر ہم نے عدلیہ سے لڑنا ہے تو ہمارے ساتھ کھڑی ہو. پیپلز پارٹی عقل مند ہے, وہ تھوڑا سے ایک قدم پیچھے ہٹ کے کھڑی ہے. باقی سارے بزرگ ہیں پہنچے ہوئے ڈیلوں. شاد بھٹی صاحب آپ بڑی اچھی باتیں کر رہے ہیں, اسی پہ ایک اور سوال کرتی ہوں. ویسے تو وہ معافی مانگیں گے یا نہیں مانگیں گے, کیونکہ پنجاب میں بالکل ٹھیک کہا آپ نے کہ پی ٹی آئی بڑا ٹف ٹائم دے رہی ہے نون لیگ کو, اور نون لیگ کو بھی اس بات کا پتہ ہے, لیکن معافی مانگیں یا نہیں مانگیں گے یہ تو نہیں دے رہی. بس کریں ٹف ٹائم بس کر دینا یار, سچی باتیں بتائیں کر لوگ کو. کون سا ٹف ٹائم ہے؟ ٹھیک ہے سر, 8 فروری کے الیکشن میں نواز شریف صاحب کی اپنی سیٹ دیکھ لیں. ہاں وہ بالکل وہ فارم 45-47 بالکل وہ ہو جائے گا تو پھر تو پتہ چل جائے گا. کل کیا ہوتا ہے نہ آپ کو پتہ ہے نہ مجھے پتہ ہے. فارغ ہو گئے لیگی اس وقت آج کی گھڑی تک. ٹھیک ہے, آپ کہہ رہے ہیں فارغ ہو گئے لیگی. مجھے بتائیں کہ یہ جو معافی ہے اگر مانگ لی جاتی ہے منظور ہو جائے گی؟ دیکھیں بڑا ifs and buts ہیں. ایک طرف تو میں نے یہ بتایا نا کہ حکومت عدلیہ سے لڑائی کے موڈ میں ہے, عمران خان پر مقدمے اور تحریک انصاف پر پابندی کے موڈ میں ہے, اور اس کے لیے وہ صفیں درست کر رہی ہے. دوسری طرف عمران خان صاحب کو مسلسل سمجھایا جا رہا تھا کہ برائے مہربانی کریں اور لڑائی کم کریں. اب اس میں کوئی شک نہیں کہ اس وقت اس گھڑی تک کوئی ان کا جو سگنل ہیں جو عمران خان صاحب کے یا تحریک انصاف کے, وہ کسی موبائل پر نہیں ریسیو ہو رہے یا نہیں ان کو اٹینڈ کیا جا رہا ہے, اس میں کوئی شک نہیں. لیکن تحریک انصاف بہت بہتر پوزیشن میں ہے کل کی نسبت, اور اڑی باتیں سنی جا رہی ہیں کہ فائز عیسیٰ قاضی کے جانے کے بعد سپریم کورٹ اور عدلیہ کا جو موڈ ہے اور جو باہر کے حالات ہیں, بیرون ملک سے دباؤ ہے وہ, اور جتنے بھی دوست ملک اور جتنے بھی معاشی ادارے ہیں وہ جو کہہ رہے ہیں کہ سیاسی عدم استحکام ختم کرو, اور جس طرح کی پرفارمنس ہے حکومت کی اور جس طرح کے کیسوں میں ریلیف مل رہا ہے اور جو کچھ آگے ہونے جا رہا ہے تو اس میں, اور جو کچھ عمران خان صاحب کی نرم ٹون ہے, یعنی وہ جو کہہ رہے ہیں کہ یہ 2 مہینے کی حکومت ہے وہ پھر وہ اس تبدیلی کے ساتھ مشروط کر کے کہہ رہے ہیں خان صاحب سپریم کورٹ کی. نہیں, مہینے 2 کر لیں 4 کر لیں, عمران خان صاحب اس میں تھوڑی سی لاجیکل بات کر رہے ہیں. حالانکہ عمران خان صاحب کے بہت ساری گفتگو لاجیکل نہیں ہوتی. وہ ظاہر ایک کھلاڑی رہے ہیں, آج ہاریں گے تو وہ ان کی ٹریننگ ہی یہ ہے کہ کل والے میچ میں ہم جیتیں گے, کل ہار گئے تھے ہم نہیں پرسوں جیتیں گے, تو وہ تو خیر. لیکن اس میں لاجک یہ وہی سپریم کورٹ ہے, عدلیہ ہے, الیکشن آڈٹ ہے, گورننس پرفارمنس ہے, ان کے آپس کے اختلافات ہیں, بیرونی پریشر ہے, معیشت ہے, دہشت گردی ہے, سیاسی عدم استحکام ہے, اور ساروں کا اکٹھا ہونا ہے فائنلی. تو اس میں وہ تھوڑی سی سپیس ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں, کبھی نرم ہو کے, کبھی مذاکرات کی دعوت دے کے, کبھی کچھ تو کچھ بھی ہو سکتا ہے, کچھ بھی سرپرائز ہو سکتا ہے. گرین سگنل نہیں مل رہا سامنے سے ابھی تک نہیں. ہاں تو یہ اس کا بھی تو خان صاحب کو انتظار کرنا پڑے گا نا, ساری باتیں تو گرین سگنل کے ساتھ مشروط ہے. بلکہ میرا ایک دوست ہے وہ یہ کہتا ہے فروا کہ کل تک موبائل بند تھا, آج موبائل اوپن ہے مگر چارجنگ پہ لگا ہوا ہے. ٹھیک دیکھیں ٹھیک ہے, دیکھتے ہیں کہ وہ موبائل چارج کب تک ہوتا ہے اور پھر کال کب تک جاتی